إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى في كتابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وقال جل في علاه كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين روى مسلم رحمه الله في صحيح أبي هريرة رضي الله عنه قال عليه الصلاة والسلام لا تقوم الساعة حتى يلحق قبائل من أمتي بالمشركين وحتى يعبد الأوثان معزز حاضرین اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کے خطبہ جمعہ کے لیے یہ اہم موضوع میں نے منتخب کیا ہے آپ کے سامنے موضوع ہے عقیدے کا بگاڑ زوال امت کا ایک اہم سبب ہے معزز حاضرین عموماً خطبات جمعہ میں موسمی گفتگو ہوتی ہے محرم سفر اس طریقے سے تو لہٰذا یہ ایسا موضوع ہے اس کو سمجھیے ایور گرین یعنی یہ اس موضوع کی جو ہے ہمیشہ امت کو ضرورت رہی ہے اور قیامت تک بھی اس موضوع کی دنیا کو جو ہے اہمیت رہے گی لہٰذا آج کے خطبے میں ہم بتائیں گے کہ آج صرف ہندوستان ہی میں نہیں بلکہ ساری دنیا میں امت مسلمہ میں عقیدے کا بگاڑ کس طریقے سے پھیل رہا ہے اور عقیدے کے اس بگاڑ نے امت کو کیسے جو ہے ہلاکت اور تباہی کی بربادیوں میں ڈھکیل دیا ہے معزز حاضرین ہم نے سب سے پہلے آپ کے سامنے ایک آیت پڑھی سورۃ الانبیاء کی اللہ تبارک و تعالی اس میں ارشاد فرماتے ہیں لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا آیت کا ترجمہ یہ ہے اگر اللہ تبارک و تعالی کے علاوہ کسی اور کی بھی دنیا میں عبادت کی جائے اگر اللہ کو چھوڑ کر دنیا میں کسی کی بھی عبادت کی جائے اگر اس کائنات کے دو معبود ہو جائیں تو فرمایا لفسدتا کائنات کا پورا نظام تباہ و برباد ہو کر رہ جائے گا ایک موٹی سی مثال اہل علم نے اس تعلق سے دی ہے وہ یہ کہ جیسے اس کائنات کے دو خدا ہو نہیں سکتے دو معبود نہیں ہو سکتے اسی طریقے سے ہم اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ ایک گھر میں اگر دو باپ ہوں اگر ایک گھر میں جو ہے میاں بیوی مل کر دونوں گھر کو چلانا چاہیں یا ایک کمپنی ہے جس کے دو باس ہو جائیں یا ایک اسکول ہے جس کے دو ہیڈ ماسٹر ہو جائیں تو کتنے فسادات ہوتے ہیں اسی طریقے سے عقلی طور پر ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ دنیاوی زندگی میں اگر ایک وقت میں دو بڑے بن جائیں تو معاشرے کا نظام بگڑ سکتا ہے تو یہ کیسے نہیں ہو سکتا کہ کائنات کے اگر دو خدا بنا دیے جائیں اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کے سامنے اگر جو ہے سر جھکایا جائے اپنا ماتھا ٹیکا جائے تو کیسے جو ہے فساد پیدا نہیں ہوگا مدس حاضرین اس وقت امت مسلمہ جس خراب صورتحال سے گزر رہی ہے وہ کیا ہے اس کو بیان کرنے کے لیے نہ الفاظ ہیں نہ آپ کے پاس سننے کے لیے حوصلہ ہے امت ایسے وقت سے برے وقت سے گزر رہی ہے اس کے امت زوال کا شکار کیوں ہے اس کے ہزار اسباب اہل علم نے گنائے ہیں لیکن بنیادی طور پر خصوصاً عرب علماء میں صالح فوزان علامہ البانی ابن عثیمین علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ ان کے دروس کو آپ سن کر دیکھیں گے ان علماء سے سوال کیا گیا جن کا ہم نے آپ کے سامنے نام لیا کہ امت اس وقت زوال کا شکار ہے ہر جگہ مظلوم ہے یہ جو ہے رحمت کی بھیک مانگ رہی ہے غیروں کے سامنے ماضی میں امت کا جو ہے امت بہت روشن رہی بہت اونچی رہی لیکن حال میں اس کا حال بڑا برا ہوتا چلا جا رہا ہے اس کے اسباب کیا ہیں ایک ہی سبب بیان فرمایا کہا عقیدے کی خرابی کی وجہ سے امت نعوذ باللہ دشمنوں کے لاتوں کو کھا رہی ہے معزز حاضرین یہ عقیدے کا بگاڑ بڑا خطرناک بگاڑ ہے اخلاقی بگاڑ
اور اسی طریقے سے مالی بحران، اقتصادی بگاڑ اگر یہ آتا ہے تو کتنا پریشان ہوتے ہیں؟ آپ کو معلوم ہونا چاہیے ہندوستان میں 500 روپے کے نوٹ پر جب پابندی لگی اور اس کے بعد 2000 کی نوٹ لائی گئی تو جو ہے اے ٹی ایم کے پاس کتنی بھیڑ تھی، کتنا ہمارا نظام بگڑا۔ یہ تو ایک معمولی سی نوٹ پر پابندی لگائی تو ہمارا نظام پورا درم برم ہو کر رہ گیا، ہم بڑے پریشان ہوئے۔ لیکن اگر اندر ہمارے اخلاقی بگاڑ، اگر ہمارے اندر عقیدے کا بگاڑ ہو جائے تو کبھی ہم اس پر توجہ نہیں دیتے۔ مدد حاضرین، ہم آپ کے آج کے اس خطبے میں آپ کے سامنے بتائیں گے کہ دنیا میں سب سے پہلے عقیدے کا بگاڑ شرک کی شکل میں کہاں شروع ہوا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اس آیت کی تشریح میں فرمایا، کیا کہا اللہ نے سورۃ توبہ سورۃ بقرہ میں؟ کان الناس امتا واحدۃ، فرمایا تمام لوگ ایک امت تھے۔ کیا مطلب؟ اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، آدم سے لے کر نوح سے پہلے تک، یہ جملہ دیکھیے، آدم سے لے کر نوح سے پہلے زمانے تک پورے 1000 سال دنیا توحید پر قائم رہی، دنیا میں شرک نہیں تھا۔ اسی لیے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا، ما بین آدم الى نوح 10 قرون کلہن علی التوحید و شریعت من الحق۔ فرمایا آدم کے جو ہے دنیا میں پیدا آدم کے دنیا میں پیدا کیے جانے سے لے کر حضرت نوح علیہ السلام کے آنے تک 100 سال، یعنی جو ہے 1000 سال جو ہے 10 صدیاں مکمل طور پر توحید پر رہیں اور شریعت پر رہیں۔ لیکن جیسے ہی دنیا میں سب سے پہلے عقیدے کا بگاڑ کہاں شروع ہوا؟ نوح علیہ السلام کی قوم میں شروع ہوا۔ آپ جانتے ہیں نوح علیہ السلام کی قوم میں یہ شرک اور عقیدے کا بگاڑ کیوں پیدا ہوا؟ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنے صحیح میں اس کے 2 سبب ذکر کیے ہیں سلف سے۔ کیا فرمایا؟ فرمایا کہ یہ جو ہے نوح علیہ السلام کی قوم میں عقیدے کا بگاڑ 2 چیزوں کی بنیاد پر پیدا ہوا۔ کیا کیا؟ ایک تو ان کے اندر فوٹو اس وجہ سے، اور دوسرا نیک لوگوں کی شان میں غلو کرنا۔ ان دونوں اسباب کی وجہ سے اس کی قوم میں شرک پنپا۔ کیا لکھتے ہیں علامہ طبری رحمہ اللہ؟ کہتے ہیں سلف صالحین کا کہنا ہے کہ ان لوگوں میں اچھے لوگ بھی تھے، نیک لوگ بھی تھے۔ شیطان نوح کی قوم کے پاس گیا، جا کر کیا کہنے لگا؟ تمہارے اندر جو نیک لوگ ہیں ان نیک لوگوں کے مجسمے بناؤ، مجسمے بنا کر اپنی اپنی مجلسوں میں جو ہے رکھ کر ان کو یاد کرو۔ ان لوگوں نے فوٹو بنائی، کس کی فوٹو بنائی؟ اپنے اپنے بزرگوں کی فوٹو بنائی، انہوں نے اپنی مجلسوں میں رکھا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا، سلف کہتے ہیں، طبری کہتے ہیں، جیسے ہی توحید کو مٹا دیا گیا، توحید کا علم مٹا دیا گیا تو کیا ہوا؟ ان نیک لوگوں کی تصویروں کو رکھ کر وہ لوگ اپنی قوم کے نیک لوگوں کو یاد کرتے تھے، ایک وقت وہ آیا بھی ان کو بھی پوجا گیا۔ لہذا سورہ نوح اللہ تبارک و تعالی نے نازل فرمائی 29 پارے میں، آپ اس صورت میں دیکھ سکتے ہیں نوح علیہ السلام اپنی قوم کو 950 سال تک سمجھاتے ہیں، لیکن قوم کے لوگ آپس میں کیا کہتے ہیں؟ لا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا۔ یہ پورے بتوں کے نام قوم نوح کے لوگ آپس میں کہنے لگے، فلاں بت کو فلاں بت کو فلاں بت کو مت چھوڑو، ان کو پکڑ کر رکھو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، وقد اضلوا كثيرا، پروردگار ان بتوں نے دنیا میں بڑا فساد مچایا ہے۔ لہذا اس تفصیل سے معلوم ہوا دنیا میں سب سے پہلا عقیدے کا بگاڑ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم میں آیا۔ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ ایک جگہ لکھتے ہیں، دنیا میں عقیدے کا بگاڑ اگر آیا تو صرف 2 لوگوں میں آیا، ایک تو انسان، دوسرا جنات۔ لہذا دنیا کی کسی مخلوق کو آپ دیکھیں گے، سمندر کی مچھلیاں کبھی عقیدے کے بگاڑ میں شرش جو ہے وہ جو ہے مبتلا نہیں ہوئی۔ دنیا میں یہ کوے، پرندے، چرندے، کبھی درندے کبھی شرک میں مبتلا نہیں ہوئے۔ اگر دنیا میں شرک میں مبتلا ہوئے تو کون مبتلا ہوئے؟ یہ انسان اور جنات۔ سورہ مریم کے آخر میں آپ پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا، یہ عقیدے کا بگاڑ ایسا ہے کہ اللہ فرماتا ہے، ان دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا ان كل، آگے فرماتا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے بیٹا کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا بیٹا بھی ہے، نعوذ باللہ اللہ باپ ہے۔ جب عقیدے کا یہ بگاڑ آیا تو کہا پہاڑ اپنی جگہ ہل گیا، زمین ہو سکتا ہے پھٹ جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ زمین، آسمان، یہ پہاڑ سب اللہ کی توحید کا اعتراف کرتے ہیں۔ انسان شرک کرتا ہے تو اور عقیدے کا بگاڑ کر عقیدے کے بگاڑ میں مبتلا ہو جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ وہ سب کانپنے لگتے ہیں۔
محترم حاضرین, اللہ تبارک و تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو دنیا میں کیوں مبعوث فرمایا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو دنیا میں کیسے مبعوث فرمایا؟ کہا کان الناس امتاً واحدتاً, لوگ ایک دین پر تھے. کون سا دین؟ عقیدے کا, عقیدہ تھا. لیکن جیسے ہی ان کے اندر عقیدے کا بگاڑ آیا, سورہ یونس کی آیت نمبر 19 میں فرمایا فاختلفوا, ان کے اندر عقیدے کا بگاڑ آیا, فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین. دنیا میں آپ دیکھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ پے در پہ رسولوں کو نہیں بھیجتا رہا. اللہ تعالیٰ علیم بھی ہے, حکیم بھی ہے, رسولوں کو کب بھیجتا ہے؟ ایک جگہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ اپنی کسی کتاب میں لکھتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نبیوں کو ایسے ہی بیکار نہیں بھیج دیتا. موسیٰ کو بھیجا, عیسیٰ کو پیچھے بھیجا, ایسا نہیں ہوا. ان دونوں کے درمیان میں 1000 سال گزرے. اللہ تعالیٰ نبیوں کو کب بھیجتا ہے اس کا نقشہ کھینچتے ہوئے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ لکھتے ہیں, جب انسانیت ہدایت کی پیاسی ہوتی ہے, جب ہدایت, جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھتا ہے کہ زمین کے لیے بارش کی ضرورت ہے, ایسے وقت میں اللہ تعالیٰ بارش برساتا ہے. اسی طریقے سے ساری انسانیت ہدایت کی پیاسی ہوتی ہے, وہ اپنی ہدایت کے لیے تڑپتی رہتی ہے. اللہ تعالیٰ کو رحم آتا ہے اپنے ان بندوں پر, اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے؟ نبیوں کو بھیجتا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جزیرۃ العرب میں نبی بنا کر بھیجا گیا, تو اس وقت کی حالات کیا تھے؟ کیا حالات تھے؟ انسانیت دم توڑ رہی تھی. 360 بتوں کو رکھ کر انہوں نے کہا یہ ابراہیم کا دین ہے. لہذا جب انسانیت کو زیادہ ہدایت کی پیاس لگتی ہے, اس کو جو ہے صحیح عقیدے کی ضرورت ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ نبیوں کو بھیج کر عقیدے کے بگاڑ کو صاف کرتے ہوئے دنیا میں عقیدے کی تعلیم دینے کے لیے مکمل طور پر جو ہے ان کو بھیجتا ہے. مدد حاضرین, سورہ جو ہے سورہ مومنون کی آیت نمبر, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے فرماتا ہے متخذ اللہ من ولد وما كان معه من الہ اذا لذهب كل الہ بما خلق ولا على بعضهم على بعض. اللہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے کبھی بیٹا نہیں بنایا. اللہ کا کوئی بیٹا نہیں ہے, نہ اللہ باپ ہے اور نہ اس کا کوئی بیٹا ہے. فرمایا متخذ اللہ من ولد, اللہ تعالیٰ کو کوئی بیٹا نہیں ہے. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ اگر کوئی دوسرا ہوتا تو کیا ہوتا؟ آپس میں لڑ پڑتے. جیسے ایک ملک کے دو وزیر اعظم نہیں ہو سکتے, اس طریقے سے اس کائنات کے دو معبود کبھی بھی ہو نہیں سکتے. اگر ہوتے تو کیا ہوتا؟ ولا علی بعضهم علی بعض, ایک دوسرے پر جو ہے چڑھ دوڑتا. لہٰذا آج آپ دیکھتے ہیں کسی بھی ملک میں انتخابات ہوتے ہیں تو پارٹیاں کیسے آپس میں لڑتی ہیں. اگر اس کائنات کے دو خدا ہو جاتے, دو معبود ہوتے, کائنات کا پورا نظام تباہ و برباد ہو کر رہ جاتا. مدد حاضرین, ہم آپ کو بتائیں گے کہ عقیدے کا بگاڑ دنیا میں کیسے آیا. آپ جانتے ہیں عقیدے کا بگاڑ یہ دنیا کا سب سے بڑا ظلم ہے. جیسا کہ حضرت لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں ان شرک لظلم عظیم, کہا بے شک شرک کرنا سب سے بڑا ظلم ہے. دنیا میں سب سے بڑا انصاف توحید, اور دنیا میں سب سے بڑا ظلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا ہے. سورہ عنکبوت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقریباً 20ویں پارے کے آخری میں قوموں کی ہلاکت کا تذکرہ فرمایا, کہا فَكُلًّا نَخَذْنَا بِذَنْبِهِ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ گزری ہوئی قوموں کو ہم نے پکڑا, کیوں؟ ان کی گناہوں کی وجہ سے. ہم نے کیسے کیسے قوموں کو جو ہے تباہ و برباد کیا. کچھ قومیں ڈوب کر ہلاک ہو گئیں, کچھ قومیں چیخ کی وجہ سے ہلاک ہو گئیں, کچھ قوموں نے ہم کو دنیا میں دھسا دیا. جانتے ہیں اللہ کا عذاب کئی شکلوں میں آتا ہے, لہذا قوموں کی ہلاکت کا ایک سبب بیان کیا گیا کہ ان کے گناہ تھے. قوموں کی ہلاکت کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ دو جملے ارشاد فرماتا ہے, ان جملوں کو ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے. کیا فرماتا ہے؟ وما ظلمهم اللہ, کہا ان ہلاک شدہ قوموں کو ہلاک اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا. یہ نافرمان قوموں کو اللہ نے ہلاک کیا تو اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا, بلکہ اللہ تعالیٰ ان کو عذاب دیتا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا عدل و انصاف ہے. یہ جملہ تو آیا, گناہ کیوں دیا؟ فرمایا ولا لیکن کانوا انفسهم یظلمون, یہ قوم نوح ڈوبی, یہ قوم شعیب کو ہلاک کیا گیا, قوم لوط کو آسمانوں پر سے لے جا کر کے الٹا کر دیا گیا, کفار مکہ ہلاک کیے گئے, یہ قومیں کیوں تباہ و برباد ہوئی؟ فرمایا اللہ تعالیٰ نے ان کو عذاب دے کر ظلم نہیں کیا, بلکہ اللہ تعالیٰ پورا عدل و انصاف سے کام لیتا ہے. عذاب کیوں دیا؟ فرمایا یہ لوگ ظلم کرتے تھے. ان قوموں کا کیا ظلم تھا؟ ان قوموں کا سب سے بڑا ظلم یہ تھا کہ یہ لوگ نعوذ باللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ دوسروں کو پکارتے تھے. تو اس طرح ہمیں معلوم
ہوتا ہے عقیدے کا بگاڑ دنیا کی ہر امت میں رہا. تاریخی تناظر میں دیکھا جائے تو شاید دنیا کا کوئی زمانہ کوئی وقت جو ہے عقیدے کے بگاڑ کے برابر نہیں رہا. معزز حاضرین, آپ یہ بھی جانتے ہیں دنیا میں ہر نبی اپنی قوم کے پاس آیا تو نبی کی اپنی قوم کے ساتھ جو بحث ہوتی تھی وہ کس وجہ سے؟ نبی بولتا اللہ ایک ہے, قوم بولتی نہیں 360 ہیں. لہذا اس توحید کی وجہ سے نبی اور قوم کے درمیان میں مکمل طور پر لڑائیاں ہوا کرتی تھیں. معزز حاضرین, آپ جو ہے سورہ شعراء پڑھ کے دیکھیے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں حضرت نوح کی قوم کا, حضرت ہود کا, صالح کا, شعیب کا, لوط کا, ان تمام کا تذکرہ کرتا ہے. ایک آیت بار بار آتی ہے, وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. کیا فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ, ان قوموں کو ہم نے ہلاک کیا. اللہ تعالیٰ کی دو صفتیں ہیں, ایک تو اللہ تعالیٰ بڑا غلبے والا زبردستی اور رحم والا ہے. یہ صفت بار بار کیوں آتی ہے؟ ان قوموں کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ عزیز کہہ کر یہ بتاتا ہے کہ دنیا میں کوئی بھی اگر عقیدے کا بگاڑ ہوا اللہ تعالیٰ کی زبردست اس پر مار پڑنے والی ہے. الرحیم کہہ کر اللہ یہ بتاتا ہے کہ جو اللہ پر ایمان لائے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے مکمل طور پر مستحق ہوئے. مدد حاضرین, یہود کے اندر عقیدے کا بگاڑ آیا. عقیدہ کیسے بگاڑ آیا؟ قرآن اس کو کئی جگہ ذکر کرتا ہے. سورۃ التوبہ میں اللہ فرماتا ہے, وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرٌ ابْنُ اللَّهِ, کہا یہودیوں نے عزیر اللہ کا بیٹا ہے. حالانکہ عزیر کون تھے؟ انبیاء بنی اسرائیل میں سے ایک تھے, لیکن یہ کہتے ہیں یہودی عزیر اللہ کا بیٹا ہے. یہاں تک تو انہوں نے کہا. اس کے بعد نصارہ نے کیا کہا؟ وقالت النصارى المسيح ابن الله, کرسچنوں نے کہا کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے. ایک طرف یہودی آ کر کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کا بیٹا ہے, اور دوسری طرف کرسچن کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ عیسیٰ جو ہے اللہ تعالیٰ کا بیٹا ہے. لہذا معزز حاضرین, آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہودیوں کے اندر عقیدے کا بگاڑ آیا. انہوں نے عزیر کو اللہ کا بیٹا بنایا. یہاں تک ٹکے نہیں لوگ, بلکہ کیا کیا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم پر اپنے قوم کے ستر لوگوں کو لے کر پہاڑ کے پاس گئے. کیا کرنے کے لیے؟ اللہ سے بات کرنے, توریت لینے کے لیے گئے تھے. جیسے ہی موسیٰ نے اپنی قوم میں ہارون علیہ السلام کو نبی اپنا جانشین بنایا, اپنا نائب بنا کر کہا کہ تم اپنی میری قوم کو دیکھ لو, حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے 70 لوگوں کو لے کر اللہ سے بات کرنے, توریت لینے کے لیے گئے تھے. حضرت موسیٰ غیر حاضر, آبسنٹ ہیں. دیکھا بنی اسرائیل نے, ان کے قوم میں سے ایک آدمی اٹھا جس کا نام تھا سامری. قرآن اس کا تذکرہ کرتا ہے سورہ طہٰ میں. سامری نکلا, کیا کہا سامری نے؟ اس نے کیا کیا؟ تھوڑے زیورات لے لیے, تھوڑی مٹی اٹھا لیا, مٹی اٹھا کر, زیورات اٹھا کر ایک گائے کے بچے کو معبود بنا دیا. جسے گائے کے بچے کو ہم بچڑا کہتے ہیں, اس کو اٹھا کر جو ہے معبود بنا دیا, اور کیا کہنے لگا؟ ہذا الہکم و الہ موسیٰ فنسی. فرمایا اے بنی اسرائیل, یہ تمہارا بھی معبود ہے اور تمہارے موسیٰ کا بھی معبود ہے. موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو ہمیشہ ایک اللہ کی عبادت کرنے کے لیے تعریف کر رہے تھے, بجا رہے تھے, لیکن یہ سامری نے کیا کیا؟ سامری نے آ کر گائے کے بچے کو معبود بنا کر ان کے سامنے پیش کیا. لہذا آج بھی ہندوستان میں گائے کو خدا ماننے والے موجود ہیں. اس سے کیا معلوم ہوتا ہے؟ گائے کو مقدس ماننے اور اس کو خدا بنانے کی یہ صفت جو ہے بنی اسرائیل سے آج تک چلی آ رہی ہے. لہذا اس طریقے سے ان کے اندر عقیدے کا بگاڑ آیا. معزز حاضرین, عقیدے کا بگاڑ بنی اسرائیل کے اندر آیا, قوم یہود کے اندر عقیدے کا بگاڑ آیا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دنیا کی سب سے افضل ترین قوم بنایا. بنی اسرائیل کو عقیدے کا بگاڑ آتے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے مار اس کے قوم پر پڑنے لگے. کیسے کیسے ذلت و رسوائی کا شکار ہوئے. اللہ تعالیٰ نے ان میں سے کچھ لوگوں کو بندر بنایا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا غصہ ایسے لوگوں پر ایسے اترا, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہہ کر ہر نماز میں ہم ان پر بد دعا کرتے ہیں. مغضوب کہہ کا مطلب یہ ہوا, رب یہودیوں کے عقیدے بگاڑ سے ہمیں بچا لے. ظالین کہہ کر بندہ یہ کہتا ہے, کرسچنوں کے اندر عقیدے کی جو خرابی ہے بندہ مجھے, اللہ تعالیٰ مجھے بچا لے. گویا عقیدے کے بگاڑ سے بچنے کے لیے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہہ کر بندہ یہ دعا کرتا ہے.
مدد حاضرین، اسی طریقے سے یہ عیسائیوں کے اندر کیا ہوا؟ عقیدے کا بگاڑ آیا. کیا کیا ان لوگوں نے؟ حضرت عیسیٰ سے، حضرت عیسیٰ کے جیسا صورت رکھنے والا ایک حواری تھا، جس کو پکڑ کر انہوں نے کیا کیا؟ یہودیوں نے پھانسی دے دیا. کیا کہنے لگے؟ ان قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ، ہم نے عیسیٰ کو مار دیا ہے. حالانکہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ کو زندہ اٹھا لیا ہے. بر رفعہ اللہ علیہ، اللہ نے عیسیٰ کو اٹھا لیا آسمانوں پر. اور ہمارا عقیدہ یہ بھی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں گئے، دوسرے آسمان میں حضرت عیسیٰ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی، اور قیامت کے قریب میں عیسیٰ علیہ السلام بڑی نشانی کے طور پر دنیا میں اترنے والے ہیں. یہ ہمارا عقیدہ ہے. لہذا ان کرسچنوں کو دیکھو، انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کیا کر دیا؟ خدا بنا دیا. کہا نعوذ باللہ، اللہ باپ ہے، مریم بیوی ہے، اور اس کا بیٹا عیسیٰ ہے، نعوذ باللہ. یہ ایسا عقیدہ رکھا. اور آپ جانتے ہیں جب عقیدہ بگڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس امت کے اندر لڑائی ڈال کے رکھ دیتا ہے. آج عیسائیوں میں تین فرقے ہمارے پاس مشہور ہیں. کچھ فرقے ان کو فلاں مانتے ہیں، کچھ لوگ ان کو فلاں مانتے ہیں، کچھ فلاں مانتے ہیں. حضرت عیسیٰ کو خدا ماننے میں خود ان کے اندر جو ہے لڑائی پڑ گئی. اللہ تبارک و تعالی سورہ آل عمران میں فرماتا ہے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا. اے ایمان والو، تم یہود و نصارہ کے طریقے پر چل کر عقیدے کے بگاڑ کا مبتلا نہ ہو جاؤ. یہودیوں نے عزیر کو اللہ کا بیٹا کہا، کرسچن آئے انہوں نے عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہا، نعوذ باللہ. اللہ مومنوں سے کہتا ہے، مومنوں اگر تمہارے اندر بھی عقیدے کا بگاڑ آ جائے، جیسے یہود و نصارہ تباہ و برباد ہوئے، تم بھی تباہ و برباد ہو جاؤ گے. یہاں تک تو عیسائیوں کا عقیدہ آیا، یہودیوں کا عقیدہ آیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس معاشرے میں نبی بنا کر بھیجے گئے، وہاں کفار قریش کا عقیدہ کیا تھا؟ وہ کہتے تھے الملائکۃ بنات اللہ، کہتے تھے فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہاں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے تمہارے گھر میں بیٹی پیدا ہوتی ہے، تم بیٹی کو زندہ در گور کر دیتے ہو، لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے بیٹیاں ثابت کرنے میں تم کو ذرہ برابر بھی شرم نہیں آتی. تو لہذا کیا معلوم ہوا؟ عزیر کو اللہ کا بیٹا بنا کر، حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بنا کر، فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں بنا کر انہوں نے عقیدے کا بگاڑ مکمل طور پر کہا. ان تمام کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ فرماتا ہے ذالک قولهم بافواههم یضاہون قول الذین کفروا قاتلهم اللہ. ان الفاظ پر غور کریں. اللہ تعالیٰ یہودیوں کے عقیدے کا بگاڑ ذکر کرتا ہے، نصارہ کے عقیدے کا بگاڑ ذکر کرتا ہے، اور ان پر بددعا فرماتا ہے اللہ تعالیٰ ان تمام قوموں کو ہلاک کر ڈالیں. لہذا بتاؤ، اگر آج مسلمان عقیدے کے بگاڑ میں مبتلا ہے تو کیا اللہ تعالیٰ کی مار ان پر نہیں پڑے گی؟ اگر ہمارے عقائد بگڑ جائیں تو کیا ہم اللہ کی لعنت کے مستحق نہیں ہوں گے؟ ضرور ہوں گے. فرمایا علی رضی اللہ عنہ نے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ اللہ کے نام کو چھوڑ کر دوسروں پر جانور ذبح کرتا ہے، گویا اس پر اللہ کی لعنت ہے. آج کتنے لوگ ہیں جو بزرگوں کے نام پر اور فلاں کے نام پر بکرا ذبح کرتے ہیں؟ عقیدے کا بگاڑ اللہ تعالیٰ کی لعنت کو دعوت دیتا ہے. اگر ہمارے اندر عقیدے کا بگاڑ ختم نہیں ہوا تو ہم ایک طرف تو اللہ کی رحمت سے محروم ہو جائیں گے، دوسری طرف نقصان یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت کے ہم مستحق ہو جائیں گے. مدد حاضرین، عقیدے کا بگاڑ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور ایک انداز سے آیا. اللہ کے نبی مدینہ پہنچے، مدینہ پہنچے تو وہاں ایک گروہ تھا، ایک پارٹی تھی جس کو منافقین کہا جاتا تھا. یہ منافقین کیا کرتے تھے؟ اپنے دل میں کفر کو رکھ کر، اپنے زبان سے ایمان کا اقرار کر کے لوگوں کو مسلمان ہونے کی ایکٹنگ کرتے تھے. اللہ فرماتا ہے الا انہم هم المفسدون، یہ بڑے فسادی ہیں. لہذا جو بندہ اپنے دل میں کفر، شرک، بدعت، خرافات کو رکھ کر اپنے آپ کو دنیا کے سامنے مسلمان بنانے کی ایکٹنگ کرتا ہے، قرآن کی نظر میں اس سے بڑا کوئی فسادی نہیں ہو سکتا. مدد حاضرین، یہ عقیدے کا بگاڑ اور عقیدے کا فساد یہ ماضی میں نہیں ہوا بلکہ قیامت تک ہوتا رہے گا. چند حدیثیں آپ کو سنائیں گے، ہماری نیند اڑ جائے گی اور آنکھیں ہماری کھل جائیں گی. کیا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ میری امت کے کچھ لوگ جا کر مشرکین سے مل جائیں گے. میری امت کے کچھ لوگ، کہا قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی، میرے مومنی میرے امت کے کچھ لوگوں کا ایمان اتنا کمزور ہوگا جا کر مشرکین سے مل جائیں گے. آپ نے فرمایا یہاں تک ایسے ہوگا کہ بتوں کی بھی عبادت کی جائے گی. ابھی محرم گزرا،
ایسے ایسے تصویریں ہمارے سامنے آئیں، ایک طرف گنیشا، بازو میں محرم کے پنجے. یہ حدیث کا بالکل کھلم کھلا مصداق ہے. ابھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے، چند دنوں پہلے ایک ہی خاندان کے 13 افراد ہندو ہو گئے مسلمانوں میں سے. ایک ہی خاندان کے 13 افراد کیا ہو گئے؟ ان کو انصاف نہیں ملا، وہ لوگ مکمل طور پر ہندو ہو گئے اور انہوں نے اپنا نام بھی بدل لیا. جمعیت علماء ہند نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی، ان کو سمجھایا کہ تم مرتد ہو رہے ہو اور تم جو ہے اپنے دین سے پھر رہے ہو، تمہارے سارے اعمال تباہ و برباد ہو جائیں گے، اپنے بارے میں سوچو. وہ دوبارہ مسلمان ہونے کے لیے تیار نہیں. ایک واقعہ ہم نے آپ کے سامنے سنایا، ایسے کتنے واقعات ہیں کہ آج مسلمان اسلام کو چھوڑ کر کفر کے سرحدوں میں داخل ہو رہا ہے. ایک واقعہ ہم آپ کے سامنے بتاتے ہیں. مدوز حاضرین جانتے ہیں عقیدے کے بگاڑ کو محسوس کون کر سکتا ہے؟ آج ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ چادروں خبروں پر چادریں اتار رہے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے کڑے پہن رہے ہیں، کچھ لوگ تعویذ پہن رہے ہیں، سب جاری و ساری ہے. لیکن اس کو دیکھ کر شرک محسوس کرنے والا، عقیدے کے بگاڑ کو محسوس کرنے والا مومن ہی ہو سکتا ہے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن خطبہ دیا، آپ نے اس خطبے میں کیا فرمایا؟ یا ایھا الناس اتقوا ھذا الشرک، فرمایا لوگو شرک سے بچو. جیسے کینسر انسان کو پورا مکمل طور پر اندر سے کھوکھلا کر کے رکھ دیتا ہے، یہ شرک عقیدے کا کینسر ہے جو انسان کو مکمل طور پر کھوکھلا بنا دیتا ہے. کیا فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیتے ہوئے؟ لوگو شرک سے اپنے آپ کو بچاؤ. کیوں؟ اس لیے کہ شرک کیا ہوگا؟ شرک کیا ہوگا؟ چیوٹی کے آہستہ رینگنے سے آہستہ آواز میں میری امت میں آئے گا. آپ جانتے ہیں چیوٹی کے رینگنے کی آواز نہیں آتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں چیوٹی کے رینگنے سے بھی آہستہ آواز میں میری امت میں شرک داخل ہوگا، میری امت کی رگوں میں. صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ وکیف نتقیہ من دبیب النمل، فرمایا جب چوٹی کے رینگنے کی آواز نہیں آتی تو ہم کیسے اس سے بچ سکتے ہیں؟ شرک اور بدعات اور خرافات کے ایسے ایسے باریک راستے آج امت میں جو ہے پائے جا رہے ہیں، جس کو علماء ہی محسوس کر سکتے ہیں، یا وہ آدمی محسوس کرتا ہے جس کا عقیدہ سلف کا عقیدہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو دعا سکھائی، اگر تم اپنے آپ کو عقیدے کے بگاڑ سے بچانا چاہتے ہیں تو اس دعا کا اہتمام کرو. کیا دعا ہے؟ اللہم انا نعوذ بک من ان نشرک بک شیئا نعلمہ ونستغفرک لما لا نعلم. پروردگار میں پناہ مانگتا ہوں شرک سے، میں جانتے بوجھتے انجانے میں شرک کرتا ہوں، پروردگار تو مجھے معاف کر لے، اور میں نے اپنی زندگی میں اب تک جو شرک کیا اس کو مکمل طور پر جو ہے معاف فرما دے. یہ جو مسند احمد کی روایت ہے، علامہ البانی رحمت اللہ نے صحیح قرار دیا ہے. یہ حدیث سنیے، ہمارے رونٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے قریب میں عقیدے کا جو بگاڑ ہوگا اس کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا قیامت تک اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جزیرت العرب میں شرک آئے گا. نعوذ باللہ. یہ تو ہندوستان پاکستان میں آ جائے تو کوئی بات نہیں، لیکن وہ سرزمین جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنا کر بھیجے گئے، جہاں محمد ابن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ جیسے شخصیتوں نے پوری مکمل طور پر جو ہے شرک کو مٹایا، وہاں اگر وہاں شرک پیدا ہو جائے تو سمجھو دنیا کا کوئی سا کوسا خطہ باقی رہے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبیلے دوس کی عورتیں، آپ نے نام لے کر فرمایا قبیلے دوس کی عورتیں اپنے یہ پیچھے کا حصہ ہلاتے ہلاتے مکمل طور پر اس بت کا جو طواف کریں گی. مدد حاضرین یہ حدیث جو یہ کہ جزیرت العرب میں شرک آئے گا، بتوں کی پوجا ہوگی، ہم نے ابھی چند دنوں پہلے اس کو دیکھا، دبئی میں ایک مندر بنائی جا رہی ہے. یہ اس حدیث کا مصداق ہے. مسلمان ملک ہے لیکن کفار و مشرکین کو اپنے ملک میں، اپنے سرزمین میں کیا کر رہے ہیں لوگ؟ جو ہے مندر بنانے کی اجازت دے رہے ہیں. یہ سب اسی کا مصداق ہے. اور ایک حدیث سنیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ کہا دن اور رات ختم نہیں ہوں گے یہاں تک کہ لات اور عزا کی بھی عبادت کی جائے گی. یہ لات ایک بت ہے، عزا ایک بت ہے. فرمایا یہ زمین جب تک ہے، یہ زمین آسمان جب تک قائم ہے، یہ اس وقت تک ختم نہیں ہوں گے یہاں تک کہ لات و عزا کی عبادت کی جائے گی.
قربان جاؤ عائشہ رضی اللہ عنہا پر. عائشہ پوچھتی ہیں یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ تو یہ آیت آپ پر اتارتا ہے، هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. آیت کا مطلب عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجا ہے شرک کو مٹانے کے لیے، اسلام کو غالب کرنے کے لیے، یہ پھر یہ کیا ہوگا؟ آپ تو دنیا میں آئے، آپ نے پورے جزیرہ العرب کو شرک سے مٹا کر آئینے کی طرح بنا دیا، پھر اس آیت کا کیا ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ عنہ کا جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں، اے عائشہ غور سے سنو، ایک وقت آئے گا اللہ تبارک و تعالیٰ ایک بہترین خوشبودار ہوا دنیا میں بھیجے گا. عائشہ رضی اللہ عنہ سے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے قریب میں ایک پاکیزہ ہوا بھیجے گا. وہ پاکیزہ ہوا کیوں بھیجے گا؟ فرمایا جس کے دل میں بھی جو ہے رائی کے دانے کے برابر ایمان ہے وہ اس ہوا کی وجہ سے ختم ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ ہوا بھیجے گا پاکیزہ تاکہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہے وہ آدمی مر جائے. کیا فرمایا اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، فیبخا من لا خیر فیہ، فرمایا جس کے اندر کوئی بھلائی نہیں ہے ویسے افراد ہی قیامت کے قریب میں دنیا میں رہیں گے. جن کے اندر شرک ہے، جن کے اندر کفر ہے، جن کے اندر بدعتیں ہیں، وہ قیامت کے قریب میں وہی لوگ دنیا میں رہیں گے. اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا، تقوم الساعۃ علی شرار القلق، فرمایا بدترین لوگ دنیا میں جب رہیں گے اسی وقت قیامت آئیں گی. اور آپ نے یہ بھی فرمایا، کیا کہا؟ جب تک اللہ اللہ کہنے والے دنیا میں ہیں اس وقت تک دنیا باقی ہے، جیسے ہی توحید کا خاتمہ ہے دنیا کا بھی خاتمہ ہے، دنیا میں جب برے لوگ آ جائیں گے اسی وقت جو ہے قیامت آ جائے گی. مدد حاضرین، پاکیزہ ہوا بھیجے گا اللہ، دنیا میں نیک لوگ مر جائیں گے جن کے اندر کوئی بھلائی نہیں ہے، شرک ہے، کفر ہے، بدعت و خرافات ہیں، ایسے لوگ باقی رہیں گے تو کیا فرمایا؟ وہ اپنے باپ دادا کے رستے پر چل کر مکمل طور پر یہ کریں گے. مدد حاضرین، اور ایک اہم بات ہم آپ کو بتاتے ہیں، یہ عقیدے کا بگاڑ ایسا ہوگا قیامت کے قریب میں دجال کا فتنہ بھی یہ ہوگا. یہ دجال کا فتنہ پورا عقیدے کا بگاڑ ہے. کیا فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب دجال آئے گا اپنے ایک ہاتھ میں جنت لے کر آئے گا، اپنے ہاتھ میں دوزخ لے کر آئے گا. آپ نے فرمایا اس کی دوزخ جنت ہے، اس کی جنت دوزخ ہے. جو بندہ اللہ کی تیار کردہ اس جنت و جہنم پر ایمان رکھے وہ دجال کے ہاتھوں میں جو دوزخ اور دو جنت ہے اس سے کبھی جو ہے دھوکہ نہیں کھائے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس کو موت و حیات کا بھی مالک بنائے گا. روایتوں میں آتا ہے جیسے ریچھ کا تماشا دیکھنے کے لیے لوگ جاتے ہیں ویسے جائیں گے اس زمانے میں. کیا فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، لوگوں کے سامنے دجال اپنا کارنامہ بتائے گا، ایک آدمی کو ذبح کرے گا، ایک آدمی کو چھوڑ دے گا. یعنی موت و حیات کا مالک اللہ دجال کو کیوں بنائے گا؟ اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ لوگ دجال کے فتنے سے مبتلا ہوتے ہیں یا خالق حقیقی طرف جو ہے مکمل طور پر جاتے ہیں. مدد حاضرین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ، دجال کا فتنہ آئے گا، جنت و جہنم لے کر آئے گا اور اپنے ساتھ روٹیوں کا پہاڑ لے کر آئے گا، روایتوں میں آتا ہے، ایسے وقت میں کون سی چیزیں کام آئیں گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انسان اس وقت کھانے کی طرف بھی توجہ نہیں دے گا. فرمایا کھانے کی جگہ کبھی مومن لا الہ الا اللہ پڑھے گا، کبھی اللہ اکبر پڑھے گا، کبھی سبحان اللہ پڑھے گا، کبھی الحمدللہ پڑھے گا. یہ بیان کر کے اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ اس وقت مومن کی سانسوں میں کھانے کے بجائے اللہ کی تکبیریں ہوں گی، اللہ کی پاکی بلند کرے گا بندہ. کیوں؟ تاکہ دجال کے اس فتنے سے مکمل طور پر بچ جائے. یہ روایت سنیے مسند احمد کی، کیا فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دجال آئے گا، دجال آ کر جو ہے کیا کرے گا، ایک آدمی کو مارنے کی کوشش کرے گا، ایک آدمی کو مار بھی دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دجال دنیا میں آئے گا، لا الہ الا اللہ پڑھنے والے ایک آدمی کو تانبا ڈال کے قتل کرے گا. لوگ کہیں گے دجال نے جس کو مارا ہے وہ جہنم میں چلا گیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگو، دجال نے جس کو قتل کیا ہے وہ جہنم میں نہیں وہ جنت میں گیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دنیا کا سب سے بڑا شہید ہے جو اللہ کے راستے میں شہید ہوا. کیا معلوم ہوا؟ دجال کا فتنہ بھی عقیدے کا سب سے بڑا فتنہ ہے. اگر ہم جو ہے سورہ کہف پڑھتے ہیں دجال کے اوصاف سے اپنے دجال کے اوصاف
صاف کو جانتے ہیں تو اس کے فتنے سے اپنے آپ کو مکمل طور بچا سکتے ہیں. اور ایک بات یہ بھی سنیے, دجال جب دنیا میں آئے گا نا, اس کے پیچھے بھاگنے والے کون؟ آپ نے فرمایا میری امت کی عورتیں بھاگیں گی, میری امت کے بچے بھاگیں, جیسے ریچھ کا تماشا دیکھنے کے لیے بھاگتے ہیں ویسے دجال کا فتنہ دیکھنے کے لیے بھاگیں گے. اور مدینے میں اس وقت جو بھی کافر و منافق ہوگا, فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, مدینے میں دجال داخل نہیں ہو سکے گا. مدینے کے ہر راستے پر دو فرشتے ہوں گے, داخل ہونے کی کوشش کرے گا دجال مدینے میں جا کر. جیسے ہی دجال مدینے کے باہر کھڑے گا, مدینے میں رہنے والا ہر کافر ہر منافق اس کو دیکھنے کے لیے نکل جائے گا. تو کیا معلوم ہوا, دجال عقیدے کا سب سے بڑا فتنہ ہے, اس کو دیکھنے کے لیے نکل جائیں گے کفار و منافق. اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دجال جب دنیا میں آئے گا نا, 70,000 یہودیوں کو لے کر وہ ساری دنیا میں لڑائی لڑے گا. تو دجال کا لشکر کون سا؟ ان یہودیوں کا لشکر. تو کیا معلوم ہوا, یہ دجال عقیدے کا سب سے بڑا فتنہ, اور یہودی ان کے اندر بھی عقیدے کے بگاڑ اور نصارہ کے اندر بھی عقیدے کا بگاڑ. مدوس حاضرین, یہ عقیدے کا بگاڑ دنیا میں آیا, امت مسلمہ میں آیا, تو کیا کیا خرابیاں ہوئی, ایک 5-10 منٹ میں انشاءاللہ ان کو بیان کر کے ہم اپنی بات کو ختم کریں گے. عقیدے کا بگاڑ آیا تو امت پر سب سے بڑا برا اثر کیا ہوا, صحیح عقیدوں کی عقیدے کی فضیلت سے امت مسلمہ محروم رہ گئی. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ اعراف میں کہا, جہاں عقیدہ ہے وہاں خوشحالی ہے, جہاں توحید ہے وہاں خوشحالی ہے. سعودی عرب کو دیکھیے, اللہ تبارک و تعالی نے کیسی توحید دی ان کو, ساتھ میں پیٹرول ڈیزل ساری چیزیں. دیکھتے ہیں لوگ جو ہے سعودی عرب کے دشمن ہو جاتے ہیں, ہم اس سے ہٹ کر دیکھیں اللہ تعالیٰ نے وہاں جو توحید رکھی ہے, شاید دنیا کے 50 ممالک میں وہ توحید کا تصور نہیں جو اکیلے سعودی عرب کے پاس ہے. تو لہذا کیا معلوم ہوا, یہ توحید کو اپنانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ دنیا میں ہمیں فضیلت دیتا ہے. دیکھو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر چڑھے, انسان عمرہ کرنے جاتا ہے حج کرنے جاتا ہے, صفا پہاڑی پر جب وہ چڑھتا ہے تو لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے. صفا پہاڑی پر چڑھتے ہوئے اس کو سوچنا چاہیے, یہی وہ مبارک پہاڑی ہے جس پر کھڑے ہو کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا تھا. کیا اعلان فرمایا, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ, تفلحوا. اے لوگو لا الہ الا اللہ پڑھو, تمہاری دنیا بھی کامیاب, آخرت بھی کامیاب. تمہارا عقیدہ صحیح ہو تو کیا ہوگا, فرمایا دیکھو عرب و عجم تمہارے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائیں گے, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. لہذا یہ عقیدہ اگر صحیح ہوتا ہے تو اس کی فضیلت سے ہم مکمل طور پر اپنے آپ کو جو ہے کر سکتے ہیں. اور ایک بات بتاتے ہیں, دنیا میں آج بہت لوگ ہیں چندہ دیتے ہیں مساجد کو مدارس کو, لیکن ساتھ میں عقیدے کا بگاڑ, ساتھ میں بدعت و خرافات. سوال یہ ہے کہ ایک آدمی عقیدے کے بگاڑ کو رکھتے ہوئے بدعت و خرافات میں جو ہے دلدل میں پھنسے ہوئے جو بھی خرچ کر رہا ہے کیا قبول ہوگا اللہ کے پاس, ایک بہت بڑا سوال ہے. لہذا سمجھ میں آتا ہے عقیدے کے بگاڑ کے ساتھ آپ آسمان اور زمین بھر کے بھی عمل کر لو, اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اس کی کوئی اہمیت نہیں. لہذا اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا عمل اللہ کے بس مقبول ہو جائے, سب سے پہلے ہمیں عقیدے پر زور دینا ہوگا. آج عقیدے کی لذت سے مسلمان بہت دور ہے. کیا آج ہمارے سجدوں میں کوئی دم ہے؟ کیا ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہمیں دل لگتا ہے؟ کیوں نہیں دل لگتا؟ اس لیے کہ جو بندہ شرک میں ولیوں کی درگاہوں کے ماتھوں پر اپنا ماتھا ٹیکتا ہے پھر وہی پیشانی لا کر مسجد میں ٹیکے تو کیا مزہ ملے گا اسے سجدوں میں, یہ بھی سوچنے کی بہت بڑی بات ہے. مدد حاضرین, عقیدے کے بگاڑ کا اور ایک بڑا نقصان جو امت آج جھول رہی ہے وہ کیا, عقیدے کے بگاڑ کی وجہ سے حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کا حوصلہ امت کے اندر سے ختم ہو گیا, یہ بہت بڑی بات ہے. جیسے کہتے ہیں ہزار میں ایک بات وہ ایک بات ہے, آج ہم دیکھتے ہیں کہ فرقہ پرست طاقت ہندوستان میں دن بدن مسلمانوں کو تنگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ایسے وقت میں جو عقیدے کے اعتبار سے کمزور ہے وہ دشمنان اسلام کی سازشوں کو سن کر کانپ جاتا ہے, لیکن جس کا عقیدہ صحیح ہے قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں ہم سب کی جان ہے, اگر وہ ہم کو جو ہے بچانا چاہے دنیا کی ساری سازشیں ہم کو ہرگز مٹا نہیں سکتی. لہذا نوح علیہ السلام میں دیکھو حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کا کیسا حوصلہ, 950 تک اپنی قوم میں رہے, قوم ان کا بال تک برابر بیکار برابر نہیں کر سکیں,
950 سال تک. اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کی شرارتوں کو کیسے برداشت کیا. ایک موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ کیا, فرمایا اللہ رحم کرے موسیٰ پر, بڑے ستائے گئے, بہت ستایا بنی اسرائیل نے, لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بہت صبر کیا. اسی طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ اکرام کو مکی کی 13 سالہ زندگی میں حالات کا جو ہے ڈٹ کر مقابلہ کرنے کا کیسے حوصلہ آیا. یہ خباب بن ارد رضی اللہ عنہ ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ, ہم مظلوم کی حالت میں ہیں, ہم کاٹے جا رہے ہیں, مارے جا رہے ہیں, کیوں آپ ہماری مدد کے لیے دعا نہیں کرتے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ اے خباب, تم سے پہلے جو لوگ تھے کیا ہوتا تھا, ان کو ایسے ایسے آزمائشوں میں مبتلا کیا گیا, بعض کو گڑے کھود کر اس میں دفن کیا گیا, اور بعض کو ان کے سر پر آرا رکھ کر آدھے آدھا آدھا کر دیا گیا. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. آپ نے کہا گڑے کھود کر مارا گیا, جسم کے 2 ٹکڑے کیے گئے, لیکن کبھی انہوں نے اپنے ایمان اور عقیدے کو نہیں چھوڑا. بلال کی تکلیفوں کو کیا ہم بھول جائیں گے؟ حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ کے عقیدے توحید کو بھول جائیں گے؟ لہذا آج امت کے مردوں کو ضروری ہے کہ بلال رضی اللہ عنہ کو اپنا نمونہ بنائیں. آج ضرورت ہے سمیہ رضی اللہ عنہ کی طرح اپنے مومن عورتوں میں مکمل طور پر ایمان پیدا کریں. مدوس حاضرین, معلوم ہونا چاہیے امت مسلمہ کے پاس اس وقت جو سب سے بڑی جو دولت ہے وہ ایمان کی دولت ہے. آپ دیکھو جنگی آلات کتنے بھی آ جائیں, ٹینک آ جائیں, بڑے بڑے سیٹلائٹ بھیج لیں, بڑے بڑے جو ہے ریکٹ بنا لیں, کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں. ہمیشہ ایک جملے کو پڑھ کر اپنے ایمان کو تازہ کرو, حسب اللہ ونعم الوکیل, اللہ تعالیٰ کافی ہے اور مکمل طور پر جو ہے وہ ہمارا ہی کارساز ہے. اور ایک حقیقت ہم آپ کو بتاتے ہیں, ایسے وقت میں آپ مصر کے حالات کا مطالعہ کر کے دیکھو, ترک ملک کا حالات کا مطالعہ کر کے دیکھو, یوٹیوب میں بتایا جاتا ہے کہ مسلمان ملکوں کے پاس آلات آج جنگ کرنے کے لیے آلات آ گئے ہیں. ترکی کے پاس بھی ہیں, مصر کے پاس بھی ہیں, سعودی عرب کے پاس بھی ہیں, لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں مسلم ملک 60/3 ہیں, لیکن سعودی عرب کے اندر جو عقیدہ توحید کی طاقت ہے وہ جو ہے مسلم ممالک میں 50/9 ممالک کے پاس بھی نہیں ہے. لہذا یہ کیوں, یہ سعودی عرب اکیلا سارے دشمنان اسلام کا ڈٹ کر مقابلہ کر رہا ہے, ایک طرف تو یہ, دوسری طرف مسلمانوں میں بھی کچھ ایسے لوگ اس کے دشمن ہیں, دونوں دشمنیوں کا وہ مکمل روپ ڈٹ کر مقابلہ کر رہا ہے. اس کے اندر ہم ڈٹ کر مقابلہ کرنے کی بالآخر سکت سکا سے آ گئی, اس کا عقیدہ صحیح ہے, اس کو معلوم ہے جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنا کر بھیجے گئے اس سرزمین کی حفاظت کرنا اللہ کی ذمہ داری ہے, جہاں دجال بھی نہیں جا سکے گا, جہاں طاعون کی بیماری بھی نہیں جائے گی, اللہ تبارک و تعالی مکے کی مدینے کی مکمل طور پر حفاظت کرے گا. مدد حاضرین, عقیدے کا بگاڑ آیا, اس نے اور ایک جو ہے نقصان چھوڑا ہمارے اوپر, وہ کیا فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہودی 71 پارٹی میں بٹ جائیں گے اور یہود کیا نصرانی کیا ہوں گے کرسچن 72. آپ نے فرمایا میری امت یہود و نصارہ سے بھی آگے بڑھ کر 73 گروپ میں بڑھ جائے گی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی تھے, آپ نے جو بیان فرمایا دنیا والوں نے دیکھا, آج امت مسلمہ کتنے پارٹیوں میں آج بٹی ہوئی ہے, کتنے گمراہ فرقے ہیں. مدد حاضرین, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کمال یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل طور پر لوگوں کو بتایا کہ جو ہے مسلمان 70/3 فرقوں میں بٹ جائیں گے. یہ 70/3 فرقوں میں بٹنا صحابہ کے زمانے سے ہی شروع ہو گیا, شیعہ آئے, خوارج آئے, قدری آئے, سب آئے, لیکن ڈٹ کر صحابہ نے مکمل طور پر مقابلہ کیا. محترم حاضرین, یہ عقیدے کے بگاڑ کی وجہ سے امت مسلمہ میں کیا ہو گیا, پارٹیاں بن گئی. پارٹیاں بنے تو نقصان کیا ہوا, ہماری مسجدیں بھی الگ ہو گئیں. مسئلہ کے اہل حدیث کی مسجد کو گرانا ایک مسلمان تو نہیں کر سکتا کام, وہ یہ کافر کر سکتا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جس مسجد میں اللہ اکبر کی صدا آتی ہو ایک مسلمان لا الہ الا اللہ پڑھتے ہوئے کیسے اس کو منہدم کر سکتا ہے؟ یہ بات بھی ہم دیکھتے ہیں, یہ مسلمانوں میں پھوٹ پڑی. مسئلہ کے اہل حدیث کی مسجد کو پلے مری میں شہید کیا گیا. یہ کیا ہے, یہ ہمارے عقیدے کی بگاڑ کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا. اسی طریقے سے مدوس حاضرین, عقیدے کے بگاڑ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سے تعلق کمزور, مساجد سے دوری,
آج کا نوجوان کیا کرتا ہے؟ شادی ہونے سے پہلے ہی اجمیر کی ٹکٹ بک کرتا ہے. کیا کرنے کے واسطے؟ ہنی مون منانے کے لیے. بھلا بتاؤ, جو آدمی مسجد میں بیٹھ کر میں نے قبول کیا کہتا ہے شادی کے وقت, وہ کیسے جا کر جو ہے فلاں کی خبر کے سامنے جھکتا ہے؟ اگر بچے نہیں ہوتے اجمیر جاتے ہیں, اور کہتے ہیں 7 مرتبہ اجمیر جانے سے نعوذ باللہ حج ہو جاتا ہے. جس کے اندر عقیدے کا اس حد تک بگاڑ ہو, اللہ تعالیٰ کبھی اس کو مکے جانے کی بھی توفیق نہیں دے گا, مدینہ جانے کی توفیق نہیں دے گا, کبھی اس کو جو ہے توحید کے مرکز میں جو ہے جانے کی یہ نہیں ہوگی. مدد حاضرین, اسی طریقے سے عقیدے کے بگاڑ کی اور ایک سب سے بڑا جو برا اثر ہوا, ہر میدان میں ہم پیچھے ہو گئے. عقیدے کا بگاڑ آیا نا, اخلاق میں گئے, اخلاق میں گئے, تعلیم میں گئے, تہذیب میں گئے, معاشرت میں گئے, بلکہ امت مسلمہ سب سے بدترین امت بن کر دنیا والوں کی نظر میں رہ گئی. کیوں؟ اس کا عقیدہ اگر صحیح ہے اس کی ساری دنیا صحیح ہے, عقیدہ بگڑا تو ساری چیزیں چلی گئیں. اور ایک بہت بڑا اثر, برا اثر عقیدے کا بگاڑ آیا, اللہ تبارک و تعالی نے اقتدار ہم سے چھین لیا. سورہ نور کی آیت کو پڑھو, اللہ کیا فرماتا ہے؟ وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم. یہ عرش آ رہی آواز, کیا فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالی؟ اللہ نے وعدہ کیا کس سے؟ ایمان لانے والوں سے, عمل صالح کرنے والوں سے. اگر تم اپنا عقیدہ صحیح کرو, اگر تمہارے اندر عمل آ گیا, تو اللہ تعالیٰ کیا فرمائے گا؟ اللہ تعالیٰ تم کو زمین میں اقتدار دے گا, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے اقتدار دیا. زمین میں ہم حاکم بنا کر پیدا کیے گئے, محکوم بن کر پیدا نہیں کیے گئے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے, آپ سارے دنیا پہ حکومت کرتے تھے. حضرت ابوبکر صدیق, عمر, عثمان, علی, ان کا عقیدہ کیسا پہاڑوں جیسا ایمان, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اقتدار دیا. قیصر و کسرا کے تختوں کو بھی انہوں نے الٹا. لے بنو امیہ کا زمانہ آیا, تب بھی اقتدار ہمارے ہاتھ میں رہا. تاریخ اٹھا کر دیکھو, جب تک امت عقیدہ توحید پر جمی رہی, دنیا میں سارے لوگوں کو ڈراتی رہی, حاکمانہ حیثیت سے رہی, لیکن جیسے ہی اس کا عقیدہ بگڑا, غیروں کو, دشمنوں کو ہمارے اوپر مکمل طور پر مسلط کیا گیا. مغلیہ سلطنت کا دور ہندوستان میں آپ دیکھ لو, 800 سال تک ہم نے اس دھرتی پر حکومت کی. بالآخر ہم نے کیا دیا؟ مقبرے دیے, لال قلعہ دیا, تاج محل دیا, یہ سب چیزیں دی. بیوی کی محبت میں گرفتار ہو کر ہم نے بڑے بڑے مقبرے بنائے. اگر 800 سال تک ہندوستان میں لا الہ الا اللہ کا صحیح پیغام اگر ہم اپنے ہندوستانیوں کو بتاتے, آج ہندوستان کا نقشہ ایسا نہیں رہتا. معلوم یہ ہوا کہ عقیدہ توحید جب ہوتا ہے تو ہم ساری دنیا پر حکومت کر سکتے ہیں. لیکن یاد رکھو, آج مسلمانوں میں کتنی ایسی جو ہے پارٹیاں ہیں جو کہتے ہیں ہمیں اقتدار ہونا چاہیے. اقتدار کی بات کرنے والوں سے ہم کہتے ہیں سب سے پہلے اپنے اندر ایمان پیدا کرو, بعد میں عمل صالح کرو, اس کے بعد مکمل طور پر یہ ہوگا. مدوس حاضرین, اسی طریقے سے عقیدے کے بگاڑ کی اور ایک وجہ ہے, مساجد کی اہمیت گھٹ کر رہ گئی. ہم نے آپ کے سامنے بتایا, درگاہوں, آستانوں, خانقاہوں سے محبت بڑھ جاتی ہے. اگر کوئی مسجد کا مؤذن چندہ لینے کے لیے اگر کوئی بل بک لے کر جاتا ہے تو 10 روپے دیتے ہیں, لیکن اگر کسی درگاہ کو چندہ دینا ہو تو اپنے جیب سے 1000 روپے دیتے ہیں. یہ توحید کے مرکز کو آباد کرنے کے لیے 10 روپے اور درگاہ کو آباد کرنے کے لیے 1000 روپے, کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ پسند نہ آئے گا؟ اللہ کے نبی تو فرماتے ہیں دنیا میں سب سے پسندی جگہ اللہ تعالیٰ کے اس زمین میں مسجدیں. اگر مسجدوں سے اگر ہمارا رشتہ کٹ گیا, درگاہوں میں, خانقاہوں میں نعوذ باللہ اگر ہم اس میں چلے گئے, ان مسجدوں کو آباد کون کرے گا؟ عقیدے کے بگاڑ کیا. اور ایک سب سے بڑا دیکھتے ہیں, مسلمانوں میں وہم کی بیماریاں بڑی پیدا ہو گئیں. لال پانی دیکھا, بولا یہ خون ہے. اگر گھر میں کوئی پرانا لیمو دیکھ لیا, کہا کوئی جادو کر کے ڈال دیا ہے. یہ وہم کی, بدشگونی کی بیماریاں ہمارے اس میں آ رہی ہیں. اور یاد رکھو, جو عقیدے کا بگاڑ اپنے اندر رکھتا ہے اللہ کی نظر میں, وہ مومن تو ہے لیکن ظالم ہے. وہ ظالم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک میں. اور عقیدے کے بگاڑ کے اور ایک سب سے بڑا برا اثر جو آج ہم دیکھ رہے ہیں وہ یہ, خوشگوار زندگی سے ہم محروم ہو گئے ہیں.
دیکھو شادی ہونے کے بعد اگر کوئی شوہر اور بیوی اللہ تعالیٰ کے اس گھر کو عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں تو اللہ ان کی زندگی میں بہت خوشگوار زندگی دے گا، لیکن اگر وہی کعبۃ اللہ کو چھوڑ کر، مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر درگاہوں میں، آستانوں میں اگر گئے، اللہ تعالیٰ کبھی ان کو خوشگوار زندگی نہیں دے گا۔ اور ایک بڑا برا اثر، عقیدے کو ہم نے چھوڑا، عقیدے کے بگاڑ کی وجہ سے زندگیوں سے خود سکون ختم ہو گیا۔ آج کے نوجوانوں کو دیکھو، بڑی بڑی ڈگریاں لے کر پھر رہے ہیں لیکن جاب کے لیے پریشان۔ اگر ان نوجوانوں کا عقیدہ یہ ہوتا جس نے مجھے پیدا کیا ہے وہی میرے رزق کا اگر مالک ہے، اگر ان کا یہ عقیدہ صحیح ہوتا تو کبھی کوئی نوجوان اپنے جاب کے بارے میں پریشان نہیں ہوتا۔ محترم حاضرین، اس عقیدے کو چھوڑنے کی وجہ سے اور ایک بڑا برا اثر ہوا، وہ کیا؟ امن و سکون تباہ و برباد ہوا، تو ساتھ میں قتل و غارت، غریبی آئی۔ جہاں توحید ہے وہاں امن ہے، جہاں توحید نہیں ہے وہاں پریشانی آئے گی۔ سعودی عرب کو دیکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسے وہاں امن کا ماحول رکھا۔ اللہ فرماتا ہے الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے، عرب کا پورا ماحول بڑا خوف زدہ تھا، حجاج کو جاتے ہوئے لوٹ لیا جاتا تھا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جزیرۃ العرب میں توحید کو ایسے قائم کیا، وہ دنیا والوں کے لیے امن کا مرکز بن کر رہ گیا۔ تو یہ ہمارا کعبۃ اللہ، یہ صرف جو ہے تو ہمارا قبلہ نہیں ہے، توحید کا مرکز ہونے کے ساتھ ساتھ یہ امن کا بھی مرکز ہے۔ لہذا جہاں توحید ہوگی وہاں امن آئے گا، جہاں شرک ہوگی وہاں فساد پربا ہوگا۔ آج دنیا میں دیکھو قتل کیسے عام ہو رہا ہے، مسلمان ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، کفار آپس میں لڑ رہے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر ان کا عقیدہ صحیح ہوتا تو کیا ہوتا، اللہ تبارک و تعالیٰ دلوں کو جوڑ کے رکھ دیتا۔ آپس کی دشمنیاں یہ بھی عقیدے کمزوری وجہ سے آتی ہیں۔ انانیت، فرعون نے جیسے کہا میں دنیا میں، ہم اللہ تعالیٰ پر اگر صحیح اعتبار سے ایمان لاتے تو کبھی آپس میں لڑ نہیں پڑتے۔ اور آخری بات جو آپ کے سامنے بیان کر کے اپنی بات کو ختم کریں گے، غیر اللہ کا ڈر ہمارے دلوں میں آ گیا۔ آج ہم ٹی ویوں میں غیر معبودان باطلہ کو دیکھتے ہیں، وہ ترشول لے کر ڈرا رہا ہے اپنے بچوں کو، تو دیکھو ہنومان ڈر جاؤ، ایسی چیزیں۔ تو کیا ہو رہا ہے، غیر اللہ کا ڈر ہمارے اندر، ہمارے بچوں میں پیدا ہو رہا ہے، یہ عقیدے کے بگاڑ کی وجہ سے ہے۔ اور آخری بات بیان کر کے ہم اپنی بات کو ختم کریں گے، عقیدے کے بگاڑ کی وجہ سے پریشانی کے وقت اللہ کو پکارنے کے بجائے غیر اللہ کو پکارتے ہیں۔ کتنے ایسے لوگ جو کہتے ہیں یا خواجہ، کچھ لوگ کہتے ہیں یا علی مشکل کشا، کچھ لوگ اپنے آٹو پر لکھتے ہیں یا غوث۔ بھلا بتاؤ، مشکلوں کے وقت اگر اللہ کو نہیں پکارو گے، دوسروں کو پکارو گے، تو تمہاری بلائیں کون فرمائے گا، تمہاری مشکلوں کو کون کرے گا؟ اگر ہم بیماری کو دور کرنے کے لیے تعویذ پہن لیں، کڑا ڈال لیں، یا کمر میں کوئی کالی ڈوری باندھ لیں، اس سے کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نے ایک صحابی سے فرمایا، یہ تم علاج کے لیے غلط طریقے کر رہے ہو، اللہ تعالیٰ تمہارے کمزوری میں اور کمزوری لائے گا۔ ایک طرف تو عقیدے کے بگاڑ نے امت کی کمر کو توڑ کے رکھ دیا ہے، دوسری طرف آج ہمارے اندر جسمانی روحانی کمزوریاں سب آ گئی ہیں۔ بہرحال موضوع بہت طویل ہے، ہم یہیں اس کو سمیٹتے ہیں۔ ہم آپ کے سامنے بتانا چاہتے ہیں، عقیدہ اگر ہمارا صحیح ہے دنیا بھی صحیح، آخرت بھی صحیح۔ اگر ہمارا عقیدہ بگڑا، دنیا بھی برباد، خبر کی پہلی رات بھی ہمارے لیے بڑی پرخطر ہو جائے گی۔ پہلا سوال ہوگا، مر ربک، جس نے اپنی زندگی میں اللہ کا حق ادا نہیں کیا، اللہ کی عقیدہ توحید کو نہیں پہچانا، وہ ربی اللہ کیا کہے گا؟ اگر سوالوں کا جواب نہیں ملے گا تو فرشتوں کی طرف سے، اللہ کی طرف سے ذلت کا اعلان ہوگا، اور وہاں جو مار پڑے گی شاید اس وقت ہماری مدد کرنے والا بھی کوئی نہیں ہوگا۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں دنیا میں قدم قدم پر کامیاب ہو جائیں اور آخرت میں کامیاب ہو جائیں، دنیا میں عزت کی زندگی اگر گزارنا ہے، اپنے عقیدہ توحید کو درست کر لو۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ دشمن ہمارے اوپر مسلط ہو جائے، بے عزتی کی زندگی گزارو، گاجر مولی کی طرح اگر کاٹے جاؤ تو عقیدہ توحید کو چھوڑ کر امت شرک میں مبتلا ہو جائے گی، تو ساری دنیا ہمارے اوپر مسلط ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ جیسا عقیدہ اپنے اندر پیدا کرنے توفیق عطا فرمائے۔ پروردگار، عقیدہ توحید کے جو فضائل ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام کو ہمیں پانے کی توفیق عطا فرمائے۔ پروردگار، اس وقت امت مسلمہ جن عقیدے کی خرابیوں کا شکار ہے، اللہ تعالیٰ تمام کو ہدایت کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ پروردگار، جو لوگ درگاہوں، خانقاہوں، آستانوں کے اوپر اپنا وقت گزار رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت کی دولت سے مالا مال کرتے ہوئے ان کے اندر مساجد کی محبت پیدا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔